अस्सलाम वालेकुम। मदीना मुनव्वरा से तिलावत कुरान करीम उर्दू तर्जुमा के साथ सूरत तहरीम मुकम्मल। कारी मोहम्मद जुवैद ख़ान, तर्जुमा बावाज़ अब्बास अयूब। यूट्यूब चैनल बरकातुल हरमैन से पेश खिदमत है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं शैतान मरदूद के शर से बचने के लिए अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। या अय्युहन नबिय्यु लिम तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक तबतगी मर्दात अज़वाजिक वल्लाहु गफूरुर रहीम। ऐ नबी, आप उस चीज़ को हराम क्यों करते हैं जिसे अल्लाह ताला ने आप पर हलाल किया है? आप अपनी बीवियों की खुशी चाहते हैं और अल्लाह ताला बेहद बख्शने वाला निहायत रहम वाला है। क़द फ़रज़ल्लाहु लकुम तहिल्लत अयमानिकुम वल्लाहु मौलाकुम वहुवल अलीमुल हकीम। यकीनन अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए अपनी कसमों को खोलना मुकर्रर कर दिया है और अल्लाह ताला तुम्हारा कारसाज है और वो सब कुछ जानने वाला कमाल हिकमत वाला है। वइज़ असर्रन नबिय्यु इला बअज़ि अज़वाजिही हदीसन फलम्मा नब्बअत बिही वअज़हरहु अल्लाहु अलैहि अर्रफ़ बअज़हु वअअरज़ अन बअज़ फलम्मा नब्बअहा बिही क़ालत मन अनबअक हाज़ा क़ाल नब्बअनियल अलीमुल ख़बीर। और जब नबी ने एक बात अपनी किसी बीवी से छुपा कर कही, फिर जब उसने उस बात की खबर दे दी और अल्लाह ताला ने नबी को उसकी इतला दे दी, तो नबी ने कुछ बात से आगाह किया और कुछ से एराज़ किया। फिर जब नबी ने उसे ये बात बताई तो उसने पूछा, आपको किसने खबर दी है? नबी ने कहा, मुझे उसने खबर दी है जो सब कुछ जानने वाला खूब बाखबर है। इन ततूबा इलल्लाहि फ़क़द सग़त क़ुलूबुकुमा व इन तज़ाहरा अलैहि फ़इन्नल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रील व सालिहुल मुअ्मिनीन वल मलाइकतु बअद ज़ालिका ज़हीर। अगर तुम दोनों अल्लाह ताला की तरफ तौबा करो कि यकीनन तुम्हारे दिल राह रास्त से हट गए हैं, और अगर तुम दोनों नबी के ख़िलाफ़ एक दूसरे की मदद करोगी तो यकीनन अल्लाह ताला उसका मददगार है, और जिब्राईल और नेक मोमिनीन और उसके बाद तमाम फरिश्ते उसके मददगार हैं। आसा रब्बुहु इन तल्लक़कुन्न अन युबदिलहु अज़वाजन खैरन मिनकुन्न मुस्लिमातिन मुअमिनातिन क़ानितातिन ताइबातिन आबिदातिन साइहातिन सय्यिबातिन व अबकारा। अगर वो तुम्हें तलाक दे दें तो करीब है कि उसका रब तुम्हारे बदले उन्हें तुमसे बेहतर बीवियां दे देगा, जो इस्लाम वालियां, ईमान वालियां, इताअत करने वालियां, तौबा करने वालियां, इबादत करने वालियां, रोज़ादार, बेवा और कंवारियां हों। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू
أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں، جس پر تند مزاج سخت گیر فرشتے مقرر ہیں جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے اور انہیں جو حکم دیا جاتا ہے وہی کرتے ہیں۔ يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون۔ اے لوگو جنہوں نے کفر کیا، آج معذرت نہ کرو، یقیناً تم اسی کا بدلہ دیے جاؤ گے جو تم عمل کرتے تھے۔ يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف توبہ کرو، خالص توبہ۔ تمہارا رب قریب ہے کہ تم سے تمہاری برائیاں دور کر دے اور تمہیں داخل کر دے ان باغوں میں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں۔ اس دن اللہ تعالیٰ نبی کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے ہیں رسوا نہ کرے گا۔ ان کا نور ان کے آگے اور ان کے دائیں جانب دوڑ رہا ہوگا۔ وہ کہیں گے اے ہمارے رب، ہمارا نور مکمل کر دے اور ہمیں بخش دے، بلا شبہ تو ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے۔ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر۔ اے نبی، کفار اور منافقین سے جہاد کرو اور ان پر سختی کرو، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين۔ اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی کی مثال بیان کی ہے۔ وہ دونوں ہمارے بندوں میں سے دو نیک بندوں کے نکاح میں تھی، پھر ان دونوں نے ان سے خیانت کی تو وہ اللہ تعالیٰ سے بچانے میں ان کے کچھ بھی کام نہ آئے، اور ان سے کہہ دیا گیا داخل ہونے والوں کے ساتھ تم دونوں بھی آگ میں داخل ہو جاؤ۔ وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين۔ اور اللہ تعالیٰ نے مومنوں کے لیے فرعون کی بیوی کی مثال بیان کی ہے جب اس نے کہا
اے میرے رب میرے لیے اپنے پاس جنت میں ایک گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے بچا اور ظالم لوگوں سے مجھے نجات دے۔ ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين۔ اور عمران کی بیٹی مریم کی مثال بیان کی جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی تو چنانچہ ہم نے اس میں اپنی روح پھونک دی اور اس نے اپنے رب کی باتوں اور اس کی کتابوں کی تصدیق کی اور وہ فرما برداروں میں سے تھی۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ بلند و برتر نے سچ فرمایا۔